الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا سبحان الله من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر وقال في مقام آخر الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان آمنت بالله وصدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين أجمعين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى سلات کے بعد اللہ رب العالمین کا لاکھ لاکھ شکر اور اس مولا کریم کا بڑا ہی احسان ہے کہ جس رب کائنات نے ہم گناہ گاروں کو شکل انسانی میں پیدا فرمایا اور ہمیں طرح طرح کے انعامات اور اکرامات سے نوازا. رمضان المبارک کا یہ بابرکت مہینہ اپنے اندر تمام تر برکات، عظمتیں اور رفعتیں ہونے کے باوجود اللہ کے فضل سے ہمیں بار بار اللہ کے انعامات سے نوازا جا رہا ہے، اور اس بابرکت مہینے کا یہ آخری عشرہ ہے، اور آخری عشرے کے اندر بھی اللہ نے ہمیں جو گزشتہ رات تاک رات عطا فرمائی، وہ رمضان المبارک کی 23ویں شب تھی اور وہ بھی شب جمعہ تھی، اور اس کے بعد آج 23ویں روزہ ہے، اور پھر رمضان المبارک کا عشرہ یا اخیرہ کا یہ جمعہ ہے. اللہ رب العالمین
ہم سب کو ان برکات سے مستفید ہونے کی توفیق اور سعادت عطا فرمائے. کیونکہ رمضان میں ہمارا ایک سلسلہ وار پروگرام نماز تراویح میں پڑھی جانے والی منزل، قرآن حکیم کی تلاوت اور اس کا ایک تفسیری خلاصے کا سلسلہ جاری و ساری رہتا ہے. پھر رمضان کا مہینہ یہ قرآن کا مہینہ ہے، اس میں اللہ نے قرآن کو نازل کیا، اس میں کثرت سے تلاوت قرآن بھی ہوتی ہے، اور کثرت کے ساتھ اس میں اللہ رب العالمین کا قرآن سنا بھی جاتا ہے، پڑھا بھی جاتا ہے. تو اللہ کے فضل سے ہماری اس مدینہ مسجد کے اندر یہ بھرپور سلسلہ ہے کہ یہاں قرآن پڑھا بھی جاتا ہے، قرآن سنا بھی جاتا ہے، اور قرآن کو سمجھا بھی جاتا ہے. یہ اللہ کا کرم ہے. تو ہمارا چونکہ سلسلہ وار نماز تراویح میں پڑھے جانے والے منزل کا تفسیری خلاصہ ہے، تو گزشتہ درس میں میں نے اپنی گفتگو کو سورۃ القمر کے اوپر ختم کیا تھا، اس کی تفسیری نکات پیش کرتے ہوئے. تو اس میں سے کچھ اس کی تفسیر کے کچھ احوال اور اس کا کچھ تعارفی خاکہ رہ گیا تھا ٹائم کی کمی کی وجہ سے. تو انشاءاللہ میں سورۃ القمر کا مختصر سا تعارف اور اس کے بعد سورۃ الرحمن کا تعارف آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، اس کا تفسیری خلاصہ پیش کروں گا، تاکہ قرآن حکیم فرقان مجید کے پیغام حق کو سمجھ کر اللہ تعالی ہمیں اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے پیارے حبیب لبیب نبی رحمت سید العالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی کفار نے جتنی مخالفت کی، مشرکین مکہ نے جتنی مخالفت کی، آپ کو جتنی اذیتیں اور دکھ پہنچائے، اتنا اللہ تعالی نے آپ کے مقام اور مرتبے کو بلند کیا. آپ کے مرتبے کو اللہ بلند کر رہا ہے. اب اس سے پہلی مکی صورتوں میں آپ دیکھتے ہیں کہ جو ہے وہ اس میں کفار کی اذیتوں کا ذکر ہے، ان نے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کیا کیا اذیتیں نہیں پہنچائی. پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انہیں جو ہے وہ قیامت کے احوال سے ڈرایا کہ ہم آخری امت ہیں، قیامت قریب ہے، اور قبل اس کے کہ قیامت بپا ہو اور تم جو ہے وہ بے ایمانی کی حالت میں اس دنیا سے جاؤ، میں اللہ کا آخری نبی ہوں اور تمہیں دعوت حق دے رہا ہوں کہ تم بتوں کی پوجا کو چھوڑ دو، قیامت کے آنے سے پہلے پہلے اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ. تو کفار مذاقیں اڑاتے تھے، کہتے تھے جی قیامت کیسے آئے گی، اور قیامت تو یہ یا آپ ہمیں قیامت کے عذاب سے خام خواہ ڈرا رہے ہیں. تو پھر انہوں نے یہ بھی کہا جی کہ اب قیامت کی علامات کیا ہیں. تو اللہ رب العالمین نے اپنے حبیب کے ذریعے کفار اور مشرکین کو یہ بتایا کہ ان کو بتا دو کہ جب قیامت آئے گی، تو اس سے پہلی صورتوں میں میں نے کہا تھا کہ اللہ نے کہا تھا کہ سورج لپیٹ دیا جائے گا، سورج بھی لپیٹ دیا جائے گا، زمین پر زلزلے بپا ہوں گے، اور جب زمین پر زلزلے بپا ہوں گے تو پھر جو ہے وہ زمین اپنے اندر سے ہر اس چیز کو نکالے گی جو کچھ اس نے اپنے اندر سے سمایا ہوا ہے. لیکن لے جی کیسے ہو سکتا. پھر حضور نے فرمایا کہ چاند بھی شک ہو جائے گا، چاند بھی پھٹ جائے گا. انہوں نے کہا جی یہ کیسے ممکن، آپ ہمیں ڈرا رہے ہیں. پھر کفار مکہ کا ایک وفد اللہ کے حبیب علیہ السلام کے پاس آیا، رات کی چودھویں رات تھی، اور چودھویں کا چاند پورے آب و تاب کے ساتھ آسمان کے اوپر چمک رہا تھا، مکہ کی گھاٹیوں سے وہ چاند نکل رہا تھا، اور پورے آسمان پر، صاف آسمان پر چودھویں کا چاند نظر آ رہا تھا. کفار مکہ کا ایک وفد آپ کے پاس آیا اور انہوں نے کہا جی کہ آپ ہمیں ڈراتے ہیں کہ قیامت آنے والی ہے، تو سورج لپیٹ دیا جائے گا، تو چاند شک ہو جائے گا، ہم آپ پر اس وقت ایمان لائیں گے کہ آپ جو ہے وہ ہمارے سامنے چاند کو شک کر کے دکھائیں، چاند کو آپ دو ٹکڑے کر کے دکھائیں، تو ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے. حضور نے فرمایا اچھا یہی بات ہے. حدیث کے اندر آتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. اسی طریقے سے حضرت انس بن مالک نے بھی اس حدیث کو روایت کیا ہے، حضرت ابن عباس نے بھی اس حدیث کو روایت کیا، اور شک کے کمر کے اوپر احادیث سیاح کا ایک انبار ہے. کہ تو جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر آ کے چاند کو انگلی کے ساتھ ایسے اشارہ کیا، کوہ حرا، پہاڑ حرا کے جو غار حرا کے اوپر جو پہاڑ تھا، اس کوہ حرا سے وہ جو ہے وہ
چاند نظر آ رہا تھا اور بالکل اس کے اوپر تھا، تو جیسے ہی سرکار نے انگلی کا اشارہ کیا نا تو چاند شک ہو گیا، چاند دو ٹکڑے ہو گئے، چاند کا ایک ٹکڑا پہاڑ کے اس طرف گرا، چاند کا دوسرا ٹکڑا پہاڑ کے اس طرف ہوا، عجیب و غریب کیفیت پیدا ہو گئی۔ اب جو وہ جب یہ انہوں نے یہ معجزہ دیکھا تو پھر گئے کہنے لگے جی یہ تو کوئی جادو ہے، ہم اس کو نہیں مانتے۔ پھر فرمایا کہ جب اس کو نہیں مانتے تو پھر اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو رات کو شک کے قمر چاند کو دو ٹکڑے کرنا دکھایا نا، پھر خدا نے وحی کے ذریعے اس کی تصدیق کی معجزہ مصطفیٰ۔ فرمایا کہ ایک اقتربت الساعۃ وانشق القمر، قیامت قریب آ گئی ہے اور چاند پھٹ گیا ہے، چاند کے دو ٹکڑے ہو چکے ہیں مصطفیٰ کی انگلی کے اشارے کے ساتھ۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے چاند کے دو ٹکڑوں کا ہونا بیان فرمایا، اور پھر حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ عہد میں چاند دو ٹکڑے ہو گیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس پر گواہ رہنا۔ پھر دوسری حدیث کے اندر آتا ہے حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد میں چاند دو ٹکڑے ہو گیا، حتیٰ کہ ایک ٹکڑا پہاڑ کی ایک طرف اور دوسرا ٹکڑا پہاڑ کی دوسری طرف تھا، اور لوگوں نے سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو چاند کا معجزہ دیکھنے کے بعد پھر بھی انکار کر دیا کہ آپ جو ہے وہ یہ شاید آپ کا کوئی جادو ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے پھر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کو بیان فرمایا۔ اس میں ایک بات اور بھی ثابت ہوا کہ یہ جو سورہ قمر ہے یہ اس کی 55 آیات ہیں، اس کے 3 رکوع ہیں، اور اس کے اندر جو ہے وہ یہ مکی سورت ہے، اور یہ شک قمر کا جو واقعہ ہے، چاند کے دو ٹکڑے ہونے کا جو واقعہ ہے، یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہجرت سے 5 سال پہلے، حضور علیہ السلام کے ہجرت کرنے سے 5 سال پہلے کا یہ واقعہ ہے۔ تو اس سے یہ پتہ چلا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کرنے سے 5 سال پہلے یہ سورہ قمر نازل ہوئی، اس سورت کا نام ہی سورہ قمر رکھ دیا تاکہ جیسے ہی قمر کا ذکر آئے، چاند کا ذکر آئے تو معجزہ مصطفیٰ سب کے سامنے آ جائے۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ نے علامات قیامت کو بیان فرمایا، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قیامت اب قریب آ گئی ہے کیونکہ میرا زمانہ آخری زمانہ ہے، حتیٰ کہ یہاں تک سرکار نے اشارہ کر کے بتایا کہ قیامت میرے زمانے اور قیامت کے درمیان اتنا فاصلہ ہے جتنا یہ دو انگلیاں ایک دوسرے کے قریب ہیں۔ اس لیے حضور نے فرمایا کہ قیامت کے آنے سے پہلے پہلے اپنے رب پر ایمان لے آؤ، شرک کو چھوڑ دو۔ تو اس صورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے شک قمر کے واقعے کو بیان فرمایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور اس کے معجزے کو بیان فرمایا۔ پھر اسی سورہ قمر کی آیت نمبر 12 کے اندر اللہ تعالیٰ نے اللہ کے پیغمبر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر فرمایا، اور حضرت نوح علیہ السلام نے جو اپنی قوم کو تبلیغ کی، وہ 950 سال تک تبلیغ کی، لیکن اس کے باوجود وہ نافرمان رہے، 80 آدمی آپ پر ایمان لائے۔ پھر اللہ نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا کہ اے میرے نوح، آپ ایک کشتی تیار کریں اور اس کشتی میں جو آپ پر 80 لوگ ایمان لائے ان کو بٹھائیں۔ پھر جو ہے وہ اس جب وہ لوگ ان کو بٹھائیں گے، ہر جانور کی نسل کو اس کے اندر بٹھائیں، پھر آپ دیکھیں کہ میں نافرمانوں کا کیا انجام کرتا ہوں۔ حالانکہ وہ جو علاقہ تھا وہ ریگستان تھا جس میں حضرت نوح علیہ السلام تھے، وہاں پر کوئی سمندر نہیں تھا، کوئی دریا نہیں تھا، کوئی پانی کے چشمے نہیں تھے، لیکن اللہ نے طوفان لے آیا۔ تو اس اللہ نے اپنی قدرت کو بیان فرمایا کہ نبی پاک سورۃ القمر کی آیت نمبر 12 کے اندر کہ اللہ تعالیٰ نے جب کشتی تیار ہو گئی، سارے لوگ جو نوح علیہ السلام پر ایمان لائے تھے وہ ان کے ساتھ اس کشتی میں بیٹھے، پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ قرآن حکیم فرقان مجید کی آیت نمبر سورہ القمر کی آیت نمبر 12 میں اللہ فرماتا ہے کہ اللہ نے آسمانوں کے دروازے کھول دیے اور آسمانوں سے پانی برسنا شروع ہو گیا، زمین کے منہ کھول دیے، زمین سے پانی کے چشمے نکلنا شروع ہو گئے، پہاڑوں کے منہ کھول دیے، پہاڑوں سے پانی کے چشمے نکلنا شروع ہو گئے، اور دیکھتے ہی دیکھتے آسمانوں سے وہاں کوئی اس وقت سمندر نہیں تھا، کوئی دریا نہیں تھا، کوئی اچانک جب جیسے ہی کشتی تیار ہو گئی، حضرت نوح علیہ السلام اور آپ کے فرما بردار اس کشتی میں بیٹھ گئے، آسمان سے بارش شروع ہو گئی، اتنی بارش ہوئی زمین نے چشمے اگلنا شروع کر دیے، اتنا پانی نکلا پہاڑوں سے پانی نکلنا شروع ہو گیا، درختوں سے پانی نکلنا شروع ہو گیا، حتیٰ کہ زمین کی نو سے جو بھی اجناس اللہ نے پیدا کی ہیں ہر ایک سے پانی کا چشمہ نکلتا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ عرب کا جو ڈیزرٹ تھا، وہ جو صحرا
تھا, وہ جو ریگستان تھا وہ سمندر کا رخ اختیار کر گیا, اور ہر طرف پانی, اتنا پانی برسا اور اتنا پانی جمع ہوا کہ مفسرین اکرام نے لکھا ہے کہ وہ طوفان نوح جو ہے وہ پوری کائنات کو اس نے گھیرے میں لے لیا, اور فرمایا کہ حتیٰ کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی اس کے اوپر پانی کے اوپر تیرنا شروع ہو گئی, اور وہ سارے کے سارے نافرمان جو آپ 950 سال تبلیغ کے باوجود نافرمانی کرتے رہے اللہ نے ان سب کو غرق کر دیا. اور فرمایا کہ اس لمحے بھی خدا کی قدرت دیکھیے, اللہ کی قدرت یہ کہ اس لمحے بھی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کیا کر رہی تھی, وہ کشتی خانہ کعبہ کا طواف کر رہی تھی. یعنی طوفان نوح کے وقت بھی اللہ نے طواف کعبہ کو نہ روکا. قدرت کا نظام دیکھیے کہ وہ کشتی میں 80 آدمی حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ بیٹھے ہوئے, ہر جانور کی نسل اس کے اندر بیٹھی ہوئی ہے, اور وہ کشتی جو ہے وہ خانہ کعبہ کا طواف کرتی رہی, حتیٰ کہ یہاں تک لکھا ہوا ہے مفسرین نے, علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر در منصور کے اندر لکھا ہے کہ وہ طوفان نوح کا جو پانی تھا اس نے پوری دنیا کو گھیر لیا تھا, اور صرف ایک علاقہ زمین کا خشک تھا جس میں پانی نہیں آیا, اور وہ علاقہ سندھ تھا, ہند تھا, یہ جو بحر ہند تھا, یہ جس کو یہ متحدہ ہندوستان کہتے ہیں, وہ علاقہ سری لنکا اور یہ سندھ کے ساتھ یہ ملتا علاقہ ہے, اس کے اندر جو ہے وہ پانی نہیں پہنچا, باقی ہر جگہ جو ہے وہ پانی پہنچ چکا تھا. پھر جب وہ کشتی جو ہے وہ جا کے جودی پہاڑ کے ساتھ ٹکرائی, پھر جو ہے وہ طوفان رکا, اور انہیں 80 آدمیوں سے پھر اللہ نے دوبارہ انسانوں کی نسل پیدا کی, اور پوری مخلوق غرق ہونے کے باوجود آگے ان 80 آدمیوں سے جو نسل چلی ان میں سے بھی نافرمان پیدا ہو گئے, وہ بھی نافرمانی کرتے رہے. تو اللہ تعالیٰ نے سورہ القمر کے اندر اس سارے واقعے کو بیان کر کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی ارشاد فرمائی کہ اے میرے محبوب, آپ کو اس پر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اس آپ سے پہلے جتنے بھی انبیاء گزرے ہیں ان کو بھی اسی طرح اذیتیں پہنچائی گئی ہیں, ان کو بھی دکھ پہنچائے گئے ہیں, لہٰذا آپ اپنے رب کی تبلیغ کرتے رہیے, آپ کا رب آپ کے ساتھ ہے. اس کے بعد قرآن حکیم فرقان مجید کی عظیم سورت ہے جس کا نام ہے سورۃ الرحمٰن. یہ اللہ تعالیٰ کے پاکیزہ نام الرحمن سے شروع ہوتی ہے, اور یہ سورت بھی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کو بیان کرتی ہے. اب دیکھیے کفار کی اذیتیں, ان کے دکھ, سرکار کا ہجرت کرنا, سرکار کو طرح طرح کی اذیتیں پہنچانے کا منظر بھی قرآن بیان کر رہا ہے, کفار کی نافرمانیاں بھی قرآن بیان کر رہا ہے, لیکن ساتھ ساتھ قرآن مقام مصطفیٰ اور عظمت مصطفیٰ کو بھی بتا رہا ہے کہ ہر دکھ کے بعد اللہ تعالیٰ مصطفیٰ کے لیے کس طرح عافیت کا سماں پیدا کرتا تھا, ہر دکھ کا اللہ تعالیٰ مصطفیٰ کریم سے کیسے جو ہے وہ اللہ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو کس طرح ان کے دکھوں کا مداوا کرتا تھا. سورہ قمر سے پہلے سورہ النجم ہے, سورہ نجم کے اندر بھی اللہ مقام مصطفیٰ بیان کر کے حضور کا جو قرب خاص تھا, سرکار کی جو اپنے رب سے ملاقات تھی, حضور علیہ السلام کا اپنے رب کا حسن مطلق کا دیدار کرنا تھا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ہے وہ ما زاغ البصر وما طغى جو ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کیفیت کو بیان کرتا ہے کہ مصطفیٰ اپنی آنکھوں سے اپنے رب کے حسن مطلق کو دیکھ رہے تھے, اپنے رب سے آپ کی ملاقات ہوئی, اپنے رب سے آپ کا قرب ہوا, اتنا قرب ہوا کہ فقان قاب قوسین او ادنا, حضور علیہ السلام کے قرب خاص کو اللہ سورہ نجم کے اندر بیان فرما رہا ہے. اس کے بعد سورہ قمر کے اندر اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شق قمر کے معجزے کو بیان فرما رہا ہے, سورہ قمر کے اندر اللہ عظمت مصطفیٰ کے معجزات کو ظاہر فرما کر مقام مصطفیٰ کو بیان فرما رہا ہے, اور سورۃ الرحمن کے اندر اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کو, آپ کے کمال کو, اور آپ کے فضل کو بیان فرمایا. کفار کے لیے جو بات سب سے بڑی حیران کن تھی وہ یہ تھی, کفار کو یہ معلوم تھا کہ سرکار کبھی کسی اسکول میں پڑھنے نہیں گئے, کفار کو یہ علم تھا کہ حضور کبھی کسی استاد کے پاس پڑھنے کے لیے نہیں گئے, حضور کسی مدرسے میں نہیں گئے, حضور کا کوئی استاد نہیں تھا, اور یہ خدا کی قدرت تھی, یہ اللہ کے کمالات اور قدرتوں کے اندر یہ چیز شامل تھی, کیونکہ اگر سرکار دنیا میں کسی کے ساتھ پڑھتے, کسی کی شاگردی اختیار کرتے, کوئی سرکار کا ٹیچر ہوتا تو کوئی بندہ یہ کہہ سکتا تھا تو محمد عربی تو فلاں آدمی کے شاگرد ہیں, استاد تو شاگرد سے بہتر ہوتا ہے,
تو لہذا تم جو محمد عربی کو کائنات کا افضل ترین انسان کہہ رہے ہو، محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کائنات کا سب سے اعلیٰ انسان کہہ رہے ہو، یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ ان سے تو ان کا استاد جو ہے وہ افضل ہوا؟ تو اسی طریقے سے جو اللہ کے حبیب علیہ السلام، لیکن کفار کے لیے جو سب سے بڑی حیرت کن بات تھی وہ یہ تھی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تورات کو بیان کر رہے، حضور انجیل کو بیان کر رہے ہیں، حضور زبور کو بیان کر رہے ہیں، زبور کے اندر جو واقعات ہیں ان کو بیان کر رہے ہیں۔ اب یہ طوفان نوح سرکار سے کتنا عرصہ پہلے آیا، حضور پوری سورہ قمر کے اندر طوفان نوح کا ذکر کر رہے ہیں، سورہ نوح کے اندر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پورے طوفان نوح کا ذکر کر رہے ہیں، سورہ یوسف کے اندر اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام یوسف علیہ السلام کے تمام قصوں کا ذکر کر رہے ہیں، حالانکہ ان کو پتا تھا کہ حضور کسی مدرسے میں پڑھنے کے لیے نہیں گئے۔ سورہ یونس کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام سرکار حضرت یونس علیہ السلام کی پوری ہسٹری بیان کر رہے ہیں، ان کو پتا تھا کہ حضور نے کوئی ہسٹری کی کتاب پڑھی نہیں، نہ کسی مدرسے میں گئے، نہ کسی قاری کے سکول میں گئے، لیکن پھر بھی قصہ یونس بیان کر رہے ہیں، قصہ یوسف بیان کر رہے ہیں، قصہ ابراہیم بیان کر رہے ہیں، قصہ موسیٰ بیان کر رہے ہیں، ہسٹری آف بنی اسرائیل بیان کر رہے ہیں، اسی طرح کے ہسٹری آف قوم عاد بیان کر رہے ہیں، ہسٹری آف قوم سمود بیان کر رہے ہیں۔ یہ وہ سارا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ تھا انسانیت کا، یہ وہ تاریخی حقائق تھے انسانیت کے جو سابقہ کتابوں کے اندر گزرے تھے، جن کو اللہ نے تورات میں بیان کیا تھا، جن کو اللہ نے انجیل کے اندر بیان کیا تھا، جن کو اللہ نے زبور کے اندر بیان کیا تھا، جن کو اللہ نے صحائف موسیٰ کے اندر بیان کیا تھا، جن کو اللہ نے صحائف ابراہیمی کے اندر بیان کیا تھا۔ کفار کے لیے یہ بات باعث حیرت تھی اور ورطۂ حیرت میں ڈوبے ہوئے تھے کہ مصطفیٰ کسی سکول میں پڑھنے نہیں گئے، کسی کالج میں پڑھنے نہیں گئے، کسی مدرسے میں پڑھے نہیں ہیں، کسی ہسٹری کی یونیورسٹی میں آپ نے داخلہ نہیں لیا، لیکن آپ تاریخ عیسیٰ بھی بیان کر رہے ہیں، تاریخ موسیٰ بھی بیان کر رہے ہیں، تاریخ ابراہیم بھی بیان کر رہے ہیں، تاریخ یونس بھی بیان کر رہے ہیں، تاریخ ہود بھی بیان کر رہے ہیں، تاریخ لوط بھی بیان کر رہے ہیں، سابقہ اقوام کی پوری ہسٹری بیان کر رہے ہیں، اور وہ ہسٹری بھی ایسے ہی ہے جس طرح کہ ان کی پہلی سابقہ کتابوں کے اندر موجود ہے۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کو اللہ نے اتنا علم عطا فرمایا؟ تو پھر جب کفار اس بات پر سوچ و بچار کرنے لگے، پھر اللہ نے قرآن کی سورہ رحمان نازل کر کے میرے مصطفیٰ کے معجزے کا اعلان، اللہ فرماتا ہے تم سوچتے ہو کہ میرا محبوب ہسٹری آف ابراہیم کیسے بیان کر رہا ہے، تم سوچتے ہو کہ میرے محبوب کو حضرت آدم کی ہسٹری کا علم کیسے ہوا، تم سوچتے ہو کہ میرے محبوب کو حضرت شعیب کی ہسٹری کا علم کیسے ہوا، تم سوچتے ہو کہ میرے محبوب کو ہسٹری آف موسیٰ کا علم کیسے ہوا، تم سوچتے ہو کہ میرے محبوب کو جو ہے وہ ہسٹری آف ابراہیم کا علم کیسا ہوا، تم سوچتے ہو کہ میرے محبوب کو اس پوری کائنات کا کبھی آسمانوں کے حقائق بیان کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کبھی زمینوں کے حقائق بیان کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، سرکار بتا رہے ہیں کہ اللہ نے سات زمینیں بنائی ہیں، اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ ساتوں زمینیں میری نظر کے سامنے ہیں، سرکار فرماتے ہیں کہ اللہ نے سات آسمان بنائے ہیں، اللہ کے حبیب ہر آسمان کی حقیقت کو بیان کر رہے ہیں، اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ میں نے جنت کو دیکھا ہے، جنت کی بناوٹ ایسی ہے، جنت کی سجاوٹ ایسی ہے، جنت کے مراحل ایسے ہیں، جہنم کا محل وقوع بیان کر رہے ہیں۔ اور میں تم یہ سوچتے ہو کہ مصطفیٰ نے یہ تعلیم کہاں سے حاصل کی، تو آج رب تمہیں یہ بھی بتا دیتا ہے تاکہ تمہارے سامنے مقام مصطفیٰ اور آشکارا ہو جائے، تمہارے سامنے عظمت مصطفیٰ اور ظاہر ہو گئے۔ پھر اللہ نے اعلان کیا الرحمن علم القرآن، فرمایا رحمان وہ ہے کہ جس نے محبوب کو اس کائنات کی تمام علوم عطا فرمائے، رحمان نے خود مصطفیٰ کو پڑھایا ہے، کائنات میں کوئی ایسا ٹیچر ہے ہی نہیں جو مصطفیٰ کو پڑھا سکے، کیونکہ مصطفیٰ کی ذات وہ ہے جو کائنات کو فضیلت دینے آئی ہے، اور نہ کائنات میں کوئی ایسی شے پیدا ہی نہیں ہوئی ہے جو مصطفیٰ جس سے مصطفیٰ فضیلت پا سکیں۔ تو اس سورۃ الرحمن کی ابتدا کے اندر ہی اللہ نے مقام مصطفیٰ کو بیان فرمایا، عظمت مصطفیٰ کو بیان فرمایا۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ جس مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پڑھانے والا رب ہو، اور رب کا علم کیا ہے؟ لا محدود ہے، اللہ کا علم کیا ہے؟ لا محدود ہے، اللہ ازلی ہے،
اللہ ابدی ہے، اللہ حی ہے، اللہ قیوم ہے، اللہ رب العالمین کا علم کائنات کو محیط ہے، جس کا علم لا محدود ہے۔ جب اس لا محدود نے اپنے محبوب کو تعلیم دی ہے، جب اس لا محدود نے اپنے محبوب کو پڑھایا ہے، تو کائنات میں کوئی کیسے مصطفیٰ کے علم کا احاطہ کر سکتا ہے؟ کائنات میں کوئی کیسے مصطفیٰ کے علم کو بیان کر سکتا ہے؟ تو یہ سورہ رحمان نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے علم کا اعلان کر رہی ہے کہ مصطفیٰ کو اللہ نے کائنات کی ہر شے کا علم عطا کر دی۔ پھر خود اللہ نے اعلان کیا ہے، اللہ نے پوری کائنات کے علم کو جب بیان فرمایا نا، فرمایا کہ وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، فرمایا کہ تمہیں جو علم دیا گیا وہ تھوڑا ہے، اللہ کے نزدیک وہ تھوڑا ہے، پوری کائنات کے علم کو بیان فرمایا۔ لیکن جب علم مصطفیٰ کی باری آئی، خود خدا بیان فرماتا ہے۔ سورہ رحمان میں تو اللہ نے اعلان کر دیا کہ مصطفیٰ کو جتنے علوم ہیں یہ دینے والا خدا ہے، مصطفیٰ کو جتنے علوم ہیں یہ پڑھانے والا خدا ہے، مصطفیٰ کو جتنے علوم ہیں ان تمام علوم کو مصطفیٰ کے سینے میں ڈالنے والا خدا ہے۔ تو پتہ چلا کہ یہ قرآن جو اللہ نے مصطفیٰ کے سینے پر نازل کیا، اس قرآن کو اللہ نے جو مصطفیٰ کی زبان پر جاری کیا، اس قرآن کو جو اللہ نے سینہ مصطفیٰ کے لیے منتخب کیا، اس قرآن میں اللہ نے علم تورات بھی رکھا، اس قرآن میں اللہ نے علم زبور بھی رکھا، اس قرآن میں اللہ نے علم انجیل بھی رکھا، اس قرآن میں اللہ نے علم صحائف موسیٰ بھی رکھا، اس قرآن میں اللہ نے علم صحائف ابراہیمی بھی رکھا، اور اس قرآن کے اندر اللہ نے کائنات کے علوم رکھ کے مصطفیٰ کے سینے کے اندر ہنڈیل دیا، تاکہ پتہ چل سکے کہ مصطفیٰ کریم کا سکہ چونکہ قیامت تک آپ کی نبوت اور رسالت کا چلنا ہے، اس لیے کائنات کی کوئی بھی شے مصطفیٰ سے پوشیدہ نہیں ہے۔ اس لیے میرے آقا فرماتے ہیں کہ میرا کوئی غلام جب دنیا کے کسی بھی کونے میں مجھ پر درود بھیجتا ہے نا، سرکار فرماتے ہیں کہ میرا رب میری روح کو اس کی طرف متوجہ کر دیتا ہے۔ وہ مشرق میں بیٹھا ہو، مغرب میں بیٹھا ہو، شمال میں بیٹھا ہو، جنوب میں بیٹھا ہو، فرمایا وہ کہیں بھی ہو، اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ میں اس کے درود کو سنتا ہوں، اس کے سلام کو سنتا ہوں اور اس کا جواب دیتا ہوں۔ یہ سورۃ الرحمن دیگر مکی صورتوں کی طرح جو ہے وہ اس کی چھوٹی چھوٹی بظاہر آیات ہیں، لیکن اس کی تاثیر بہت قوی ہے۔ اس کی ایک ایک آیت مقام مصطفیٰ کو بیان کرتی ہے، اس کی ایک ایک آیت علم مصطفیٰ کو بیان کرتی ہے۔ سورہ رحمان میں اللہ قیامت کے مناظر بیان کرتا ہے، سورہ رحمان میں اللہ جنت کی، اللہ نے جتنی جنتیں بنائی ہیں ہر جنت کا علم اللہ بیان، اور یہ کون بیان کر رہا ہے؟ میرے مصطفیٰ اپنی زبان سے بیان کر رہے ہیں۔ اب کفار برتائے حیرت میں تھے، مصطفیٰ کسی سے پڑھے نہیں، مصطفیٰ سکول میں گئے نہیں، مصطفیٰ کسی یونیورسٹی میں گئے نہیں، جنت کی کیفیت، اور ایک ایک جنت نہیں دو دو جنتوں کی کیفیت، ان میں یاقوت ہوں گے، ان میں مرجان ہوں گے، ان میں نہریں ہوں گی، ان میں پھل ہوں گے، ان میں پھول ہوں گے، ان میں پودے ہوں گے، ان میں نور ہوگا، ان میں انہار جاریہ ہوں گے۔ پورے سورہ رحمان کو آپ نے پورا جنت کا منظر پیش کر دیا، پھر اس کی آٹھ آیات ایسی ہیں جو مسلسل جنت کا نقشہ کھینچ رہی ہیں، اور آٹھ آیات کے بعد اللہ فرماتا ہے فبی آلائی ربکما تکذبان، اتنے مناظر دیکھنے کے باوجود بھی تم اپنے رب کی کان کان سے نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ علماء نے لکھا کہ جو اللہ بار بار فرماتا ہے کہ تم اپنے رب کی کان کان سی نعمت کو جھٹلاؤ گے، اس سے مراد یہ ہے کہ تم مصطفیٰ کو کب تک جھٹلاتے رہو گے، تم علم مصطفیٰ کی کب تک تکذیب کرتے رہو گے، تم مقام مصطفیٰ کی کب تک تکذیب کرتے رہو گے، تم رفعت مصطفیٰ کی کب تک تکذیب کرتے رہو گے۔ میرا مصطفیٰ تو وہ ہے کہ دنیا میں بیٹھا جنت کو دیکھ رہا ہے، میرے مصطفیٰ وہ ہے کہ زمین کے نیچے نظر دوڑائے تو ساتوں زمینیں اس کے اندر چلی جائیں، اس کی نگاہ سے پوشیدہ نہ ہوں، آسمان پر نظر دوڑائے تو ساتوں آسمان اس کی نگاہ کے نیچے ہوں۔ تو فرمایا کہ تم فبی آلائی ربکما تکذبان، اتنے کمالات دیکھنے کے باوجود بھی تم میرے محبوب، تم اللہ کی نعمتوں کو جھٹلاتے ہو، اور نعمتوں کی، اللہ نے جتنی نعمتیں پیدا کی ہیں ان تمام نعمتوں میں نعمت کبری مصطفیٰ کی ذات ہے۔ اللہ فرماتا ہے واما بنعمت ربک فحدث، اللہ کی نعمتوں کا چرچا کرو۔ ابو الامان نے لکھا کہ اللہ نے کتنی نعمتیں پیدا کی، کچھ شمار کر سکتا ہے؟ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو نہیں کر سکتے۔ فرمایا کہ جب اللہ کی نعمتوں کو ہم شمار نہیں کر سکتے تو پھر ہم ان کا تذکرہ کس طرح کریں؟ اب مفسرین نے لکھا ہے کہ اس کا ایک بڑا آسان حل ہے، کیا؟ فرمایا تم ذکر مصطفیٰ کرو۔ اللہ کی تمام نعمتوں کا جامع مصطفیٰ کی ذات ہے، اللہ کے تمام عظمتوں کا جامع مصطفیٰ کی ذات ہے، اللہ کے تمام کمالات کا مظہر مصطفیٰ کی ذات ہے،
اللہ تعالیٰ کی تمام عظمتوں اور رفعتوں کا نقشہ مصطفیٰ کے چہرے میں اللہ نے رکھا ہے. فرمایا مصطفیٰ کے چہرے کا ذکر کرو, مصطفیٰ کی آنکھوں کا ذکر کرو, مصطفیٰ کے سر کا ذکر کرو, مصطفیٰ کے اعضاء جسمانی کا ذکر کرو. تم مصطفیٰ کا ذکر کرتے جاؤ, خدا کائنات کو تمہارے لیے مسخر کرتا جائے گا. جس نے مصطفیٰ کا ذکر کیا خدا نے اسے چاند پر پہنچا دیا, جس نے مصطفیٰ کا ذکر کیا اس کے سامنے آسمانی حقائق کو کھول دیے, جس نے مصطفیٰ کا ذکر کیا اس کے سامنے زمین کو مسخر کر دیا, جس نے مصطفیٰ کا ذکر کیا اس کے لیے سمندروں کو مسخر کر دیا. اب انسان ترقی کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے؟ انسان سمندروں پر حکومت کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے؟ انسان فضا میں اڑ رہا ہے یا کہ نہیں اڑ رہا ہے؟ انسان کائنات کو اپنی ہتھیلی پر دیکھ رہا ہے یا کہ نہیں دیکھ رہا ہے؟ کیوں؟ کیونکہ اس نے مصطفیٰ کو سمجھا. جس نے مصطفیٰ کو سمجھا خدا نے اس کو کائنات سمجھا. یہ سورہ رحمان مصطفیٰ کے مقام کو بیان کرتی ہے, عظمت مصطفیٰ کو بیان کرتی ہے. اور اس سورہ رحمان کے اندر اللہ تعالیٰ نے 31 مرتبہ فرمایا فبی آلائی ربکما تکذبان. کتنی مرتبہ؟ یعنی ہر نعمت بیان کرنے کے بعد, زمین اور آسمان کے علوم کو بیان کرنے کے بعد, زمین اور آسمان کی رفعتوں کو بیان کرنے کے بعد, ہر تھوڑے تھوڑی دو ایک دو آیات کے بعد اللہ تعالیٰ پھر اعلان کرتا ہے فبی آلائی ربکما تکذبان. تم اپنے رب کی کان کان سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اس سے مراد مفسرین نے لکھا ہے, اس سے مراد یہ کہ تم کب تک مصطفیٰ کو جھٹلاتے رہو گے, کیونکہ اللہ کی نعمتوں میں سے نعمت کبرا مصطفیٰ کی ذات ہے. تو اس سورہ رحمان کے اندر توحید پر دلائل دیے, قیامت پر دلائل دیے, اس کی ہولناکیوں کا بیان کیا, دوزخ کا ذکر کیا, جنت کا ذکر کیا, مصطفیٰ کریم کے مقام اور عظمت کا اللہ نے بیان فرمایا. اس سورت کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے اپنی عظیم نعمتوں کا ذکر کیا, اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے نازل کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم نازل فرمایا, اور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو خود اللہ نے قرآن کی تعلیم ارشاد فرمائی, اور آپ کو دنیا اور آخرت کی تمام نعمتوں تمام چیزوں کی تعلیم اللہ نے خود ارشاد فرمائی. انسان کو جو نعمتیں عطا کی گئی ہیں ان کو اللہ نے بیان فرمایا, اور یہ ساری تاکہ انسان جو ہے وہ اپنے معافی ضمیر کے ساتھ فیصلہ کر کے مقام مصطفیٰ اور عظمت مصطفیٰ اور رفعت مصطفیٰ کو تسلیم کرتے ہوئے شرک کو چھوڑ دے. سورج چاند اور زمین پر اگی ہوئی بیلوں درختوں اور پھلوں اور کھیتیوں اور فصلوں کو اللہ تعالیٰ نے سورہ رحمان کے اندر بیان فرمایا. شیری اور کھاری سمندر اللہ نے پیدا کی, ان نعمتوں کو اللہ نے سورہ رحمان کے اندر بیان کیا. موتیوں اور مرجان کو اللہ تعالیٰ نے نکالا, اس کو بیان فرمایا. زمین سے جو اللہ نے فصلوں سے جو دانے اور دانوں سے جو کانپنے اگائی ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر فرما کر اپنی قدرت کا اظہار کیا. پھر یہ دن ایک دن یہ سارا جہان درم برم ہو جائے گا, پوری دنیا لپیٹ دی جائے گی. پھر آخرت کے احوال کو بیان فرما کر اللہ رب العالمین اپنی قدرت کا اور اپنی شان کا اظہار کر کے, یہی اصل پوری سورہ رحمان کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر تم کائنات کو سمجھنا چاہتے ہو تو مصطفیٰ کو سمجھو, کائنات کو سمجھنا چاہتے ہو تو مقام مصطفیٰ کو پہچانو, کائنات کی گہرائیوں اور گہرائیوں میں جانا چاہتے ہو تو مصطفیٰ کی سیرت کو مطالعہ کرو. تمہیں مصطفیٰ کے اندر اللہ جہان تمہیں جہان نظر آئے گا, مصطفیٰ کے اندر دنیا بھی نظر آئے گی, مصطفیٰ کے اندر آخرت بھی نظر آئے گی. اسی لیے اللہ نے اعلان فرمایا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. مصطفیٰ کا وجود کائنات کے لیے رحمت ہے. اللہ ہمیں عظمت قرآن